أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم جی تو فرینڈ السلام علیکم ایسے ہیں فرینڈ امید کرتا ہوں خیریت سے ہوں گے تو فرینڈ آئیے آج کی نیو ویڈیو کا آغاز کرتے ہیں تو فرینڈ اس میں میں آپ کو بتاؤں گا کہ آپ اپنی پکچر کے ساتھ شاعری کس طرح لکھ سکتے ہیں تو فرینڈ تو سب سے پہلے آپ نے ایپ کرنی ہے اس کا نام ہے شاعری فوٹو ایڈیٹر اس کو آپ نے کرنا ہے کلک اس کے بعد یہاں پہ آئے گی پکچرس آئیں گی فرینڈ بہت ساری پکچر آئیں گی تو فرینڈ اس کے بعد آپ نے یہ نیکسٹ پہ کلک کرنا ہے تو پھر آپ نے یہاں پہ یس پہ کلک کرنا ہے اس کے بعد آپ نے یہاں سے کوئی بھی ڈاؤن لوڈ یہ چیک کرنا ہے شاعری جو آپ کو اچھی لگے اس کو آپ نے کلک کر لینا ہے کلک کرنے کے بعد آپ اس کو جہاں پہ مرضی چاہیں رکھ سکتے ہیں تو یہ میں اس کو یہاں رکھتا ہوں تو آپ اس کی کلر بھی چینج کر سکتے ہیں تو فرینڈ یہ دیکھ لیے یہ اس کا کلر چینج ہو گیا تو آپ اس کو کلک کیا اب آپ اس کو سیو بھی کر سکتے ہیں تو یہ سیو کافی نا اوپر یہ ہوگی سیو فرینڈ سیو سکسیسفلی تو پھر اس کے بعد آپ اس کو شیئر بھی کر سکتے ہیں تو فرینڈ یہاں پہ آپشن بنا ہوا ہے تو یہ آپ یہاں پہ بلوٹوتھ آ رہا ہے واٹس ایپ آ رہا ہے وائی فائی ڈائریکٹ آ رہا ہے شیئر ٹیبل ایپ بھی اس کو آپ یہاں سے شیئر بھی کر سکتے ہیں تو فرینڈ ویڈیو اچھی لگے تو لائک ضرور کر دیں تھینک یو فرینڈ اللہ حافظ